سجدے ادا ہوئے در پہ تمہارے عشق کے سجدے ادا ہوئے میں تجھ کو دیکھتا ہوں اپنی نماز میں اس کو کمال کفر کہوں یا کمال عشق اس کو کمال کفر کہوں یا کمال عشق رہتی ہے سامنے تیری صورت نماز میں رہتی ہے سامنے تیری صورت نماز تصورات کی اپنے تصورات کی دنیا کو بھول کر اپنے تصورات کی دنیا کو بھول کر اپنے منصور اور مجھ
مجھ میں جو فرق ہے تو اتنا وہ کہہ اٹھا کے میں ہوں میں کہہ اٹھا کے تو ہے میں تلاوت کر رہا ہوں تصور
سجود کا یہ تیرے کرم کا اجاز ہے We are.